جناب علی خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. ذکر و اذکار کا میں نے آج عرض کیا تھا کہ آج کی نشریات مجموعہ ہے انشاءاللہ حمد کلام تلاوت نعت علماء قصائص ان سب کا انشاءاللہ ابھی ہمارے ساتھ پھر موجود ہیں دو ایسے شناخواں حضرات جو میرے دل کے بہت قریب ہیں دونوں بہت زبردست شناخواں ہیں ہمارے بھائی جناب خاور نقشبندی صاحب. حضور السلام علیکم, خیریت سے ہیں؟ وعلیکم السلام, مزاج بخیر ہیں؟ الحمدللہ, جزاک اللہ. اور جناب عامر فیاضی صاحب ہمارے ہر دل عزیز, حضور خیریت سے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک, الحمدللہ. دونوں برادران سے کلام سنتے ہیں انشاءاللہ. خاور بھائی آپ آغاز کریں گے انشاءاللہ. صلی علی نبینا, سبحان اللہ. صلی علی محمد, سبحان اللہ. اج سکھ مترا دیوتھیری کیا کہنا ہے, کیوں دلڑی اداس گنے چنگری اج نیا کیوں چھڑیاں سبحان اللہ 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 سبحان اللہ. اس صورت نور میں جانا کھا, اس صورت نور میں جانا کھا, اس صورت نور سبحان اللہ جانان کا جانا جگانا کھا, اس صورت نو میں جانا کھا جانان کے جان جہانا کھا سچ آخا رب دی شان آخا جس شان تو شان سب بنیاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اجمل ما حسن کتھ مہر علی کتھ تیری سنا گستاخ اکھی کتھ جانیاں نو وچ شوق چنگیری سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنا ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنا ہے, واہ واہ. آئی نسیم کوئے محمد, آئی نسیم کوئے محمد صلی اللہ کھچنے لگا دل میرا کھچنے لگا دل ہاں کھچنے لگا دل سوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ ہمارا کوئے محمد صلی اللہ Uh-huh.
مصحف ایمان روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھچنے لگا دل سوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کا رخ سوئے کعبہ سوئے محمد روئے کعبہ کعبے کا کعبہ لگا دل سوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہمیں وہ ایک یا دو اشعار آپ اس کے سنا دیجیے نا, وہ انت نور اللہ یا حبیبی یا ہوں انت نور اللہ فجرم جتا باد نصری اسرم ربنا علاق قدرم یا امام الانبیاء یا حبیبی یا محمد یا نبی سلام علیہ سلام علیکا صلوات علیکا ایوہ المختار فینا زادنا الحب غمینا جتنا بالخیر دینا یا ختام المرسلین تیری آرزو میں جینا تیری جوست جو میں مرنا یہی میری زندگی ہے یہی میری بندگی ہے یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات علیکا قمرو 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 سیدنا نبی قمرو the light of all creations you are the channel of all revelations you are the path of our salvation peace be upon you my beloved ya habibi ya rasul allah ya nabi salam سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنا, سلامت رہیے کیا کہنا, سبحان اللہ کیا کہنا کیا کہنا. جناب فیاضی صاحب صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرے قدموں میں آنا میرا کام تھا تیرے قدموں میں آنا میرا کام تھا میری قسمت جگانا تیرا کام ہے
کی آرزو رخ سے پردہ ہٹانا تیرا کام ہے ٹھوکرے کھا کے گرنا میرا کام تھا ٹھوکرے کھا کے گرنا میرا کام تھا ہر قدم پر جس کو دنیا میں نہ کوئی اپنا کہے جس کو دنیا میں نہ کوئی اپنا کہے اس کو سپنا بنانا تیرا کام ہے جس کو دنیا میں نہ اپنا کہے اس کو اپنا بنانا تیرا کام ہے ساتھیا جان قربان تیرے نام پر ساتھیا جان قربان تیرے نام پر ہو نگاہیں کرم اپنے خدام پر چھوڑ دی ہم نے کشتے تیرے نام پر چھوڑ دی ہم نے کشتے تیرے نام پر اب کنارے لگانا تیرا کام ہے اب کنارے گانا تیرا کام ہے میرے دل میں فقط آپ کا راج ہے میرے دل میں فقط آپ کا راج ہے ذہن تیرے تصور کا محتاج ہے ایک نگاہ کرم ہے میری لاج ہے ایک نگاہ کرم ہے میری لاج ہے لاج میری نبھانا تیرا کام ہے لاج میری نبھانا تیرا کام ہے سب کو دیدار عطا کرنا اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا
سب کو دے